اتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج کے دن ہم نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا اور تمہارے لیے اپنی نعمت ہدایت کا اتمام فرما دیا اور تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے اسلام کو دین کی حیثیت سے ریکگنائز کر لیا, پسند کر لیا. یہ ہے بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. اب جب دین کامل ہو گیا, کس پر ہوا؟ حضور پر, یعنی حضور کے ذریعے سے امت مسلمہ پر. تو اس کا فرض ٹھہرا ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, اب اس کامل دین کو قائم کرو. مذہب میں اختلاف ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے, جیسے حضرت موسیٰ کے مذہب میں عبادت کا طریقہ کچھ اور تھا, حضور کے مذہب میں کچھ اور ہے. حضرت موسیٰ کے مذہب میں یوم سبت بالکل کاروبار سے بالکل فراغت, ہمارے ہاں صرف جمعے کے دن اذان سے لے کر اور جو نماز کے ادا ہو جانے تک کاروبار حرام ہے. تو یہ فرق ہے. اسی طرح اب اسلام میں مذہب میں فرق ہے. مذہب حنفی, مذہب مالکی, مذہب شافعی, یہ مذاہب ہیں. مذہب سلفی, حنفی, مالکی, شافعی, حنبلی, سلفی, جعفری, زیدی, عبازی, یہ ہم تو صرف چار سے واقف ہیں نا, ہم تو حنفی, مالکی, شافعی, حنبلی سے واقف ہیں بس, یا پھر زیادہ سے زیادہ سلفی, اب اہل حدیث کا یہ بھی ایک مسلک آ کر ایڈ ہو گیا ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ شیعوں کا ہے جعفری. پھر شیعوں کی ایک مائلڈ فارم ہے, وہ ہیں زیدی کہلاتے, زیدی شیعہ, ان کا بھی ہے, ان کی بھی اپنی شرح ہے, اپنی شریعت ہے. پھر جو خوارج ہوتے تھے ان کا بھی بچا ہوا ایک حصہ موجود ہے, وہ عبازی کہلاتے, عمان, سلطنت عمان میں وہ آباد ہے. اور ایک اور مذہب ظاہری ہے, ابن حزم ظاہری کی بنیاد پر. تو آٹھ مذاہب اسلام کے اندر ہیں, دین ایک ہے. ان تمام مذاہب کے لوگوں نے بھی جو اختلاف کیا ہے تو دلیل قرآن و سنت سے اخذ کی ہے, اس میں اختلاف ہو سکتا. لیکن یہ کہ یہ کوئی نہیں کہتا کہ ہم قرآن و سنت کے بغیر کوئی مذہب بنا سکتے ہیں, یا ہم کسی اور چیز کی بنیاد پر کوئی فیصلہ ہوگا, کتاب و سنت کی بنیاد پر. اب یہ اقامت دین فرض قرار پائی ہے امت مسلمہ پر. یہ آیت جو ہے اس سے پہلے کسی اور امت کے بارے میں نہیں آئی. دین ایک رہا ہے, لیکن دین کے کامل ہونے کے بعد اس کو قائم کرنے کی جد و جہد, یہ خاص طور پر امت مسلمہ پر فرض ہے. اس کے ساتھ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے انبیاء آئے ان سب میں اور آپ میں بعض باتیں مشترک تھیں. سب بشیر تھے, نذیر تھے, داعی تھے, مبلغ تھے, مربی تھے, مزکی تھے, معلم تھے, اب حضور بھی تھے. لیکن ایک خاص بات جو اور کسی کے ساتھ نہیں آئی اور حضور کے ساتھ تین مرتبہ آئی, هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله, وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو الہدى, قرآن مجید دے کر ہدایت کاملہ, اور دین حق دے کر. اور ان کے ذمے کام کیا لگایا؟ دین کو غالب کرو. یہ دین کو غالب کرنا جو ہے یہ در حقیقت ایک ریولوشنری سٹرگل کا متقاضی ہے. محض دعوت و تبلیغ سے دین قائم نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ ہر جگہ پر کوئی نہ کوئی دین موجود ہے, یا بادشاہی کا دین ہے یا جمہوریت کا دین ہے. اب آپ کہتے ہیں کہ جمہور اپنے حق کے حاکمیت سے دستبردار ہو جائے, کون تیار ہوتا ہے؟ وہ تو چاہیں گے ہمارا حق ہے, ہمارا اختیار ہے, ہمارے ہاتھ میں رہے. کہیں جاگیرداروں کی حکومت ہے, کہیں سرمایہ داروں کی حکومت ہے. تو اس حوالے سے کوئی نہ کوئی نظام قائم ہے, اس نظام کو اکھیڑیں گے تو دوسرا نظام وہاں آئے گا, ورنہ دو نظام کو ایگزسٹ نہیں کر سکتے. یہ نوٹ کر لیجئے. مذہب سو بھی ایک جگہ رہ سکتے ہیں, کیونکہ سب انفرادی معاملہ ہے, انفرادی معاملہ, انفرادی معاملہ. آج اس کی شان امریکہ میں جا کر دیکھ لیجئے, مذاہب ہیں بے شمار ہیں, مسلمان مسجدیں بنا رہے ہیں, ہندو ٹیمپل بنا رہے ہیں, اور عیسائی, وہ سکھ گردوارے بنا رہے ہیں,
سب بلا رہے, کوئی کسی کے اوپر رکاوٹ نہیں, مذہب تو سب کا ہے. تو مذہب سو بھی کو ایگزسٹ کر سکتے ہیں, دین تو دو نہیں ہو سکتے, یا دین ملک ہوگا یا دین جمہور ہوگا, دونوں تو نہیں ہو سکتے, یا دین جمہور ہوگا یا دین اللہ ہوگا, یہ دونوں ایک وقت نہیں ہو سکتے. تو یہ ہے وہ ریولیوشنری اسٹرگل جس کا کہ میں نے تفصیل سے تقریباً 1.5 گھنٹے کی تقریر میں آپ کے سامنے تجزیہ کر کے بتا دیا کہ اس کا کامل نقشہ اگر ہمیں مل سکتا ہے تو وہ صرف سیرت النبی سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس سے میں نے اس کے 6-7 سٹیپس جو ہیں وہ نکال کر بیان کیے. اس وقت میں انہیں ریکال کروں گا تو صرف 2 سٹیپس ہیں, دعوت, تنظیم, تزکیہ و تربیت اور صبر محض, یہ چاروں ایک ہو جائیں گے, یعنی ایک حزب اللہ قائم کرنے کی جد و جہد. جیسے گننے میں 4 ہیں, دعوت ایمان کی بذریعہ قرآن, تنظیم ایک جماعت کی بذریعہ بیعت, تربیت اور تزکیہ وہ بھی قرآن اور عبادات کے ذریعے, اور پھر صبر. جب تک وہ وقت نہیں آتا کہ ہم محسوس کریں کہ آج ہماری طاقت کافی ہے, اینڈ وی کین رسک اے ہیڈ لانگ کولیژن ود دی ایگزسٹنگ سسٹم, اس وقت تک یہی 4 کام ہوں گے. ان 4 کاموں کا حاصل ایک حزب اللہ کا قائم ہو جانا. اگر یہ حزب اللہ کافی بڑی ہو جائے, میچیور ہو جائے, پختہ ہو جائے, تو پھر یہ ایگزسٹنگ سسٹم کے ساتھ تصادم, اور اس تصادم کو خود انیشیٹ کرے گی, کیونکہ اس کے پیش نظر ہے نا نظام کو بدلنا. جو لوگ حکومت میں بیٹھے وہ تو سٹیٹس کو چاہتے ہیں, جو ہمارا نظام ہے وہی رہنا چاہیے, اس کے ساتھ ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں, ان کی پریولیجز ہیں. لہذا یہ ہے پروسیس, اور آج میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے سامنے یہ بات واضح ہے کہ اکثر و بیشتر لوگ اس پہلے مرحلے کو دیکھے بغیر اگلے مرحلے پر جا رہے ہیں. لال مسجد والے پاکستان میں نہ کوئی جماعت بنائی, نہ کوئی دعوت دی, نہ کوئی تحریک, نہ کوئی تربیت, نہ کوئی تزکیہ, کچھ بھی نہیں, اور کھڑے ہو گئے. پاگلپن, بے وقوفی. اسی طرح آج ہمارے یہاں جہادی جو بہت سے عناصر ہیں جنہوں نے ہاتھ میں ہتھیار اٹھا لیا ہے, وہ بھی بغیر اس پروسیس کے, وہ چاہتے ہیں کہ اس اگلی منزل پہ چھلانگ لگا لیں, اس کا حاصل کچھ نہیں. اصل میں تو پہلے حزب اللہ تیار کرو, اور پھر وہ حزب اللہ ٹکرائے گی. آخری بات کیا کہ حضور کی بعثت صرف عرب کے لیے نہیں تھی, ایک خاص وقت کے لیے نہیں تھی, یہ قیامت تک کے لیے ہے اور پوری دنیا کے لیے ہے. لہذا آپ کا مشن ایک درجے میں تو آپ کی زندگی میں پورا ہو گیا کہ جزیرہ نمائے عرب کے اندر اللہ کا دین قائم اور غالب ہو گیا ہوگے, لیکن اگر آپ کی بعثت کا وہ عمومی پہلو سامنے ہو کہ آپ تو بھیجے گئے ہیں, وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا, تو ظاہر بات ہے کہ وہ تو ابھی ہنوز شرمندہ تعمیل و تکمیل ہے, ابھی تو وہ نہیں ہوا, ہونا ہے. اس کی خبر دی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہوگا قیامت سے قبل حضور کی بعثت کا مقصد بتمام و کمال پورا ہوگا, یعنی پوری دنیا میں اللہ کا دین غالب آئے گا. یہ ہیں وہ نکات جن کا میں نے اب تک آپ کے سامنے تذکرہ کیا. اس کے بعد ہر موقع پر ایک کال ہے, اس مقصد کے لیے قبر کسو, اس مقصد کے لیے جیو, اس مقصد کے لیے مرو, اس کو اپنا نصب العین بناؤ. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. ہماری نمازوں کا مقصد یہی ہے, واستعینوا بالصبر والصلاة, مدد حاصل کرو نماز اور صبر کے ساتھ. کس چیز پر مدد حاصل کرو؟ اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جد و جہد. یہ میری دعوت آپ کے سامنے آتی رہی, اور مختلف جو بھی ہمارے ایشوز زیر بحث آئے ہیں ان میں بہرحال کسی نہ کسی درجے میں اس کال, اس پیغام, اور اس کو میں نے جو ہے دہرایا ہے, اگرچہ وہ الفاظ مختلف ہو سکتے ہیں,